ਸ਼ਿਮਰ ਤੁੜਨ ਦੀ ਜੈ ਗੋਰਿਆਂ ਨਾਲ ਦੁੜਾਈ ਯਾ ਹੁਸੈਨ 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 اسی کی سنت کرتے ہیں زنجیر کا ماتم جس کے بیٹے کی جوانی کربلا میں لٹ گئی جس کے بیٹے کی جوانی کربلا میں لٹ گئی اس کو پرساد و جوانوں ماتم زنجیر سے جو Thank you.
سید فاطمہ الزہرا سیدت نساء العالمین السلام علیکم یا ابن ختیجہ الکبرى ام المؤمنین السلام علیکم یا امام ابن امام السلام علیکم یا شہید ابن شہید السلام علیکم یا شہید کربلا السلام علیکم یا مظلوم کربلا السلام علیکم یا وارث انبیاء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا مغیث الشیعۃ والزوار فی یوم الجزا السلام علیکم یا انیس النفوس ایھا المدفون بعز طوس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان الامان من فتنة الزمان من شر الشیطان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا وارث القرآن السلام علیکم یا امام ابن امام السلام علیکم یا قائم الکفر والطغیان السلام علیکم یا دافع الظلم والعدوان اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظهور رحمۃ اللہ وبرکات اللهم قل لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزقتو عن و تمتعو فیہا و تمیدا یا کاشف القرب عن واجب الحسین علیہ السلام اکشف قرب و قرب المؤمنین و حق احیق الحسین علیہ السلام یا ابا الفضل العباس یا صاحب الزمان ادرکنی ولا تہلکنی و حق جدتک سیدہ
مخدومہ، طاہرہ، راضیہ، مرضیہ، صدیقت الکبریٰ، شہزادی کونین، وارث دارین، ملکہ تطہیر، ملکہ عالمیات، سیدت النساء العالمین، سلام اللہ علیہ، مددگار عالم بحق محمد والے بیت محمد، مجلس اعضا عزاداری امام کو اپنی بارگاہ میں اور بارگاہ امام علیہ السلام میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ خدایا بحق محمد والے بیت محمد سادات عظام کے تمام حج اخراجات کو، لنگر نیاز کو اور نذرانہ عقیدت کو اپنی بارگاہ میں اور بی بی پاک کی بارگاہ میں شرف قبولیت۔ خدایا بحق محمد والے بیت محمد اس مجلس اعضا کی بنیاد رکھنے والے جو مرحومین سادات کے دنیا سے چلے گئے ہیں، بزرگ مرحومین، خدایا مجلس اعضا کا تمام ثواب ان کے نام اعمال میں درج، ان کی قبروں پر رحمت کا نزول فرما، جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، مظلوم علیہ السلام کے زداروں میں جگہ عطا فرما، اپنے وقت کے امام حجت خدا وارث زمان بادشاہ کے معشور فرما، پروردگار عالم حق محمد والے بیت محمد سید قبرار حسین شاہ جی بادشاہ کو اپنے بچوں کے ساتھ، خاندان کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، عزیزوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے آباد و شاد، ان کے مریدین کو مولا کریم صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ خدایا بحق کے محمد والے بیت محمد، خدایا بحق کے محمد والے بیت محمد جن جن مومنین کی جو دعائیں ہیں جو میرے ذمہ لگائی جا رہی ہیں، خدایا تو دلوں کے راز بہتر جانتا ہے، خدایا تمام کی دعاؤں کو شرف قبولیت، الہی جو مریض ہیں انہیں شفا عطا، خدایا جو مقروض ہیں انہیں قرض ادا کرنے کی ہمت عطا، جو بے اولاد ہیں اولاد کی اولاد نذیر عطا، جن کو تو نے اولاد دی ہے مولا کریم نے اپنی اولاد کی خوشی نصیب، خدایا آخری مجھت مجھت خدا وارث دما بادشاہ کے ظہور میں تاجیر، امام کے لشکر کی حفاظت فرما، ہمارا امام کے لشکر میں شمار فرما، امام کے دشمن کو ان کی نسلوں کو نیست و نابود فرما، پوری کائنات آدم و عالم میں جہاں کہیں پر بھی امام عالی مقام بادشاہ کی مجلس عزا منعقد ہے، عزاداروں کی حفاظت فرما، عزاداری کی حفاظت فرما، عزاداری کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما، سید علمدار حسین شاہ جی سرکار مولا کریم زندگی دراز فرما، سید ابرار حسین بادشاہ تمام کے، سید علی وارث مولا کریم زندگی دراز فرما، مولا کریم اس خاندان کے جتنے چھوٹے بڑے ہیں مولا کریم تمام کی زندگی دراز فرما، جس کی مولا کریم جو جو دل شریف حاجت ہے مولا کریم حاجتیں پورا فرما، سید ابرار حسین شاہ جی کے تمام خاندان والے، تمام رشتہ دار مولا کریم، تمام عزیز و قارب، تمام کو صحت و سلام کی عطا فرما، تمام کی محنت کو قبول و منظور فرما، ربنا پروردگار عالم بحق محمد والے بیت محمد سرکار کو پروردگار عالم صحت و سلامتی عطا فرما، ان کا سایہ سب پر قائم دائم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین آمین یا رب العالمین، اللہم صل علی محمد علی رحمت اللہ، بغض علی لعنت اللہ، بے شک نعرہ حیدری لنگر کر سڑیا جی ہوں کے بنا پلیٹاں